اپنے ماں باپ کی بخشش کا بہانہ بنانے کے لیے ایک بار آنکھیں جھکا کے ادب سے کہیے لمحے کو چھوڑ دیجئے، خدا کی قسم چھوڑ دیجئے، یہ دو چار جملے میں سمجھوں گا کہ میرے لیے آج ملاقات کا بہانہ جو بنا ہے کہ بلا آئی جو رخے دیں پہ کبھی آنچ ذرا سی. فریدی صاحب یہ نئی بات، آئی جو رخے دیں پہ ذرا آنچ ذرا سی، چھائی جو نبوت کے تصور پہ اداسی، چھائی جو نبوت کے تصور پہ اداسی، پل بھر کو شریعت جو ہوئی عدل کی پیاسی، تڑپی ہے کچھ اس طرح سے محمد کی نواسی، اسلام کا سرمایہ انفاس بنی ہے، زینب کبھی حیدر کبھی عباس بنی ہے. اگر ہاتھ اٹھ سکتا ہے تو پانچ روپے صدقہ مانگنے کے لیے ہاتھ اٹھائے، اس بی بی کے لیے جو کربلا سے شام تک علی بن کر گئی ہے. کیا بتاؤں کیا بتاؤں زینب، امانتوں کی امانت کا نام ہے زینب، علی کے خون کی طہارت کا نام ہے زینب، حسینیت کی ضرورت کا نام ہے. مانا وجود شاہ میں پوری ہے کربلا، زینب اگر نہ ہو تو ادھوری ہے کربلا. کیا بتاؤں سے شبیر ہے زینب، خطبہ حیدر کی پڑھ کے وہ آکاش بن گئی، زینب دربار شام میں عباس بن گئی. اس میں آزم ہے نام آپ نے ہاتھ اٹھایا، اس میں آزم. مولا کائنات کی توقیر ہے زینب، بانو محشر کی تصویر ہے زینب، بیٹی علی کی وار سے تطہیر ہے زینب، ہاں کربلا کے بعد سے شبیر ہے زینب، خطبہ ہے پڑھ کے خطبہ حیدر کی آکاش بن گئی، زینب دربار شام میں عباس بن گئی. اللہ کرے جو بی بی کے نام پہ آنکھیں جھکائے اور ہاتھ اٹھائے اس کے پردے سلامت رہے، جو مل کے کہے اسلام کا سرمایہ تسکین ہے زینب، اسلام کا سرمایہ تسکین ہے زینب، ایمان کا سلجھا ہوا آئین ہے زینب، ایمان کا سلجھا ہوا آئین ہے زینب، حیدر کے خط و خال کی تازین ہے زینب، شبیر ہے قرآن تو یاسین ہے زینب، یہ گلشن عصمت کی وہ معصوم کلی ہے، تطہیر میں زہرا ہے تو دیور میں علی ہے. اسلام پہ احسان جو زینب نے کیے ہیں، علی کی بیٹی اگر بولتا قرآن نہ ہوتی، اس دہر میں کوئی قوم مسلمان نہ ہوتی، علی کی بیٹی اگر بولتا قرآن نہ ہوتی، اس دہر میں کوئی قوم مسلمان نہ ہوتی، دنیا میں ہوتی نہ اگر بطول کی بیٹی، یہ حج یہ اذان یہ نماز نہ ہوتی. اسلام پہ احسان جو زینب نے کیے ہیں، امت نے ہائے کیا سلے زینب کو دیے ہیں، امت نے ہائے کیا سلے
زینب کو دیے ہیں۔ غازی خدا کے گھر سے علی ایک ملا تھا، کتنے ہی علی پال کے زینب نے دیے۔ اس میں آزم ہے نا زینب کا، اس میں آزم ہے نا۔ کانپ کر آج بھی، کانپ کر آج بھی کہتی ہے روح یزید، مجھ کو شبیر کی ہمشیر سے ڈر لگتا ہے۔ فریدی صاحب، کانپ کر آج بھی کہتی ہے روح یزید، مجھ کو شبیر کی ہمشیر سے ڈر لگتا ہے۔ ایک بار محبت سے آنکھیں جھکائیے اور بی بی پاک کی بارگاہ میں خراج تحسین پیش کرنے کے لیے کہیے، کیا بتاؤں مقام زینب، کیا بتاؤں میری دعا ہے اللہ پاک حضور کے شہزادوں